حضرت حسان بن ثابت وأحسن منك لم تركت عيني وأجمل منك لم تلد النساء وأحسن منك لم تركت عيني وأجمل منك لم تلد النساء يا رسول اللہ حضرت حسان نے جب حضور کو دیکھا تو کہنے لگے یا رسول اللہ آپ سے زیادہ حسین میری آنکھوں نے کسی کو دیکھا ہی نہیں اور آپ سے زیادہ حسین و جمیل کسی ماں نے جنا ہی نہیں آپ کی تخلیق اللہ نے ایسے کی جیسا کہ آپ کی اپنی مرضی تھی